अस्सलाम वालेकुम नाजरीन, एन न्यूज़ रजी के साथ। और हम आज बहुत दिनों के बाद आपके साथ मैं मुखातिब हो रहा हूँ। इस दौरान एक तो रमज़ान मुबारक के दौरान मसरूफियात हमारी दूसरी हो जाती हैं, फिर कुछ और मसाइल ऐसे घरेलू मसरूफियात आई, और आज बहुत दिनों के बाद मैंने सोचा कि आपके साथ जब मैं गुफ्तगू का आगाज़ करूँ तो कुछ ऐसे गेस्ट हों कि आपको अंदाज़ा हो कि ये जो इतना अरसे का गैप हुआ है उसमें हम कोई ऐसे पैमान लेकर आए हैं आपके लिए कि जो आपको हैरान कर देंगे, जिनकी आप गुफ्तगू सुनेंगे आपकी मालूमात में इजाफा होगा। दोनों का एजुकेशन सेक्टर के साथ ताल्लुक है, दोनों जो हैं आलमी सतह पर जाने जाने वाली शख्सियात हैं, और इन दोनों का मैं आपको तारुफ करवाता हूँ। हमारे पहले मेहमान हैं डॉक्टर मोहम्मद शहबाज साहब। एनर्जी इकनॉमिक्स इनका शोबा है, तहकीक इनका शोबा है, स्कूल मैनेजमेंट एंड इकनॉमिक्स बीजिंग इंस्टीट्यूट ऑफ चाइना। ये सारे जो चीज़ें हैं इनके साथ ये वाबस्ता हैं, और आलमी सतह पर पाकिस्तान की जो पहचान है शख्सियात, आलमी रैंकिंग में दुनिया के टॉप 10 दानिश्वर जो हैं उनमें शामिल हैं। और फिर और बहुत सारे मौज़ूआत हैं, और डॉक्टर शहबाज कुरैशी का ताल्लुक गुजरांवाला से है, और इन्होंने चाइना से तालीम हासिल की, आलमी सतह पर इनके शागिर्द हैं, दुनिया भर में इनके शागिर्द मौजूद हैं, और ये तहकीक के हवाले से, मईशत के हवाले से इनकी राय को बहुत अहमियत दी जाती है। हमारे दूसरे मेहमान डॉक्टर फहद कुरैशी साहब हैं। फहद कुरैशी साहब जो हैं वो इसी खित्ते से ताल्लुक़ रखते हैं, और राजनपुर के कबायली इलाके में इन्होंने तालीम हासिल की, आगाज़ वहाँ से किया, वहाँ पैदा हुए, और उसके बाद ज़िकिया यूनिवर्सिटी से इकनॉमिक्स के प्रोफेसर हैं। बेल्जियम, चीन, फ्रांस और दीगर यूनिवर्सिटियों के साथ वाबस्ता हैं। और डॉक्टर फहद कुरैशी जो हैं वो इन्होंने भी वुहान यूनिवर्सिटी चाइना से इन्होंने पीएचडी की, फिर टेक्सटाइल और बैंकिंग का भी इन्हें तजर्बा है। 60 से ज़्यादा स्कॉलर्स जो हैं फिल के वो डॉक्टर फहद कुरैशी के शागिर्द हैं, उनकी वो निगरानी कर रहे हैं। आप दोनों के साथ मिलते जुलते क्वेश्चन होंगे, आप दोनों का ताल्लुक भी एक कमोबेश एक जैसे शोबे हैं। मैं आपसे आगाज़ करूंगा डॉक्टर साहब शहबाज साहब कि थोड़ा सा ना हमें अपनी ज़िंदगी का आगाज़ बताएं। गुजरांवाला के गांव से और दिए की रोशनी में आपने पढ़ना शुरू किया, और वहाँ से तालीम हासिल करते हुए और आप दुनिया भर में आप पहचान बने पाकिस्तान की, और आपने बेशुमार ममालिक हैं जहाँ का सफ़र भी किया, और बहुत से ममालिक हैं जहाँ आपके। सो थोड़ा सा वहाँ से शुरू करते हैं, हम गुजरांवाला चलते हैं और वहाँ से बात शुरू करते हैं। जी बहुत शुक्रिया रजी साहब। आप गुजरांवाला आए तो आपको चिचरल पुल वो आपको सीधा लेके जाएगा बड़ाला संधवा। बड़ाला संधवा से थोड़ा सा पीछे आए, एक चौक धर्मकोट है, चौक धर्मकोट से पीछे एक छोटा स्टॉप है, उसको हम गोलियां दा मोड़ कहते हैं। उसका नाम वैसे गोलियां है, वो गोलियां दूसरी नहीं है, उसका नाम गोलियां दा मोड़ है। तो गोलियां दा मोड़ से तकरीबन 1 किलोमीटर पीछे मेरा गांव झारावाला। मुझे बड़ा फख्र होता है अपना पस मंजर बताते हुए। बाद लोग हैं वो अपना माजी वो छुपाते हैं कि जी अब जो 20-22 साल बाद हमने मेहनत की है तो हम बड़े वेल सेटल्ड हो गए हैं। मेरा ख्याल है जो माजी आपका होता है वो आपको आगे लेके आने के लिए होता है, जड़ें आपकी वहां होती हैं, तो उन जड़ों को कभी भी नहीं भूलना चाहिए। इसलिए मैं जब भी किसी प्रोग्राम में, जब भी किसी फोरम में बैठता हूं तो मैं बड़े फख्र से बताता हूं कि मैं एक देहाती हूं। तो ठीक है, उसके बाद सेटल हो गया मैं लाहौर, लेकिन मेरी पहचान वो मेरा गांव है। वजह को मेरे वालिदैन अभी भी उसी गांव में रहते हैं, तो जाहिर सी बात है वालिदैन दुनिया में कोई भी उनका अल्टरनेट नहीं है। तो अपनी जड़ें, अपना जो आपका विरसा होता है, आपकी अपनी सकाफत होती है, और आपका अपना जो इलाका होता है, उसको मेरे ख्याल में इंसान को पानी देना चाहिए और उसको याद रखना चाहिए। साहब मैं आपकी तरफ आऊंगा अब, और मैं अब राजनपुर की तरफ चलते हैं ना। गुजरांवाला की बात हो गई, कबायली इलाके राजनपुर, इसमें हम बहुत सारी चीज़ें देखते हैं। हमें टेररिज्म भी दिखाई देती है, हमें दहशतगर्दी के कई मराकज़ की कहानियां भी मिलती हैं, हमें वहाँ कोई डाकुओं के गैंग्स की कहानियां भी मिलती हैं। उस माहौल से आप निकल कर आए, और आप थोड़ा सा अपनी इब्तदाई ज़िंदगी के बारे में। सर बेसिकली मेरा ताल्लुक राजनपुर के इलाके, जो मतलब वहाँ का मशहूर टाउन है हणंद, वहाँ से है। तो हणंद अगर हम चंद सौ साल पहले चले जाएं, बल्कि हजारों साल, मुल्तान के
ساتھ کا اس کا وہ ہے، ملتان کے ساتھ کا تو نہیں لیکن ملتان سے نسبتاً نیا، لیکن ہزاروں سال کی وہاں ہزاروں سال کی ہسٹری ہڑند کی. اور وہ جو ہے نا کہتے ہیں کہ پرانے زمانے میں اسنی، ماڑی، ہڑند، ملتان، سیت پور یہ مطلب ہوتے تھے، یہ مظفر گڑھ، ڈی جی خان یہ تو آج کل مطلب بات کے ہیں 100-150 سال کے. تو اس وقت سے مطلب یہ ایک بڑا مرکز ہوتا تھا، ملٹری مرکز بھی ہوتا تھا، سینٹرل پلیس بھی ہوتی تھی. تو اس میں یہ ہوتا تھا کہ مطلب آج بھی ہمیں وہ پرانے کاغذوں میں اس کی روڈز ملتی ہیں کہ یہ ساری روڈز جو اہم شاہراہیں تھیں وہ اس سے کراس ہو کے آتی تھی. اب خیر وہ کاغذوں میں رہ گئی ہیں، دوبارہ حکومت توجہ دے رہی ہے، شاید ہمارے علاقے کو کچھ توجہ مل جائے ارباب اختیار کی. لیکن اس میں یہ ہے کہ مطلب یہ پرانے دور سے تھا، اور میرے بزرگ بیسیکلی تقریباً 400-500 سال سے پہلے ہمارے بزرگ پہلے سعودی عرب سے سندھ آئے تھے تبلیغ کے سلسلے میں، پھر سندھ سے ان کی ڈیوٹی لگی کچھ 400 سال پہلے کہ وہ ہڑند جائیں اور وہاں پہ وہ کریں. آپ کا تصوف کے حوالے سے ہے. تو ہمارے بزرگوں کا بھی یہ تھا کہ فارمل ایجوکیشن کا نہیں تھا، اسلامک ایجوکیشن، لائبریریاں، علم و ادب کا مرکز ہوتا تھا. تو لیکن جہاں تک میری پیدائش کی بات آتی ہے، چونکہ انگریزی تعلیم اور یہ ان چیزوں نے وہ مراکز کی اہمیت ختم کر دی تھی، تو میں نے ایک قسم کا یہ کہہ لیں کہ اندھیرے میں وہاں پہ اس ٹائم وہ بڑا ایک ڈارک ایرا تھا کہ جدید سہولیات نہیں تھیں. آپ یقین کریں سکول نہیں تھا، ہاسپٹل نہیں تھا. میری جو انیشیل پرائمری سکولنگ ہے، میری پھپھو وہاں پہ ٹیچر بنی، انہوں نے وہ اپروول لی گورنمنٹ سے، تو پہلا سکول انہوں نے اپنے گھر میں کھولا. تو میں ان کا مطلب اسٹوڈنٹ ہوں. تو اس کے بعد پھر میرے دادا ابو نے زمین دی مطلب وہاں پہ گورنمنٹ کو، اور وہاں پہ سکول بنا، ہاسپٹل کے لیے زمین بھی وہاں پہ میرے دادا ابو کو اعزاز ہے کہ انہوں نے دی. تو اس میں پھر مطلب تو انیشیل سکولنگ ظاہر ہے کہ بڑا ایک وہاں پہ ڈیفیکلٹ تھا. میرے ساتھ کے ایسے اسٹوڈنٹ بھی ہوتے تھے جو 3 گھنٹے جو ہے نا مطلب پیدل چل کے آتے تھے پہاڑوں سے، یا مطلب 2-3 گھنٹے کی گھوڑوں پہ جو ہے نا سفر کر کے پہنچتے تھے. میں شہباز صاحب آپ سے بات کو آگے بڑھاتے ہیں. آپ نے چائنا سے آپ نے تعلیم کا سلسلہ آپ کا، اور اس کے بعد دنیا بھر سے آپ کا تعلیم کا سلسلہ جڑ گیا، اور شاگرد بھی آپ کے ہیں. بنیادی فرق کیا ہے پاکستان میں ہم ایجوکیشن سسٹم اور باہر کے ایجوکیشن سسٹم میں؟ کون سی خامیاں ہیں جن کی وجہ سے ہمارے اسٹوڈنٹس جو ہیں بے شک بہت اچھے ہوتے ہیں لیکن وہ کئی جگہ جا کر جو ہے وہ مقابلہ نہیں کر پاتے چیزوں کا؟ جی دیکھیں، ہم میرے خیال میں ہر لحاظ سے آئسولیشن کا شکار ہیں، چاہے وہ آپ کا ایجوکیشن سسٹم ہو، آپ کی ریسرچ ہو، آپ کے معاشی حالات کی بات ہو، آپ کے پولیٹیکل حالات کی بات ہو، یا آپ کی خارجہ پالیسی کی بات ہو. باہر کا اسٹوڈنٹ جو ہے، یا باہر کا پروفیسر، یا باہر کے ادارے، وہ انڈسٹری کے ساتھ جڑے ہوئے ہیں. ہمارا پروفیسر، ہمارا اسٹوڈنٹ وہ انڈسٹری کے ساتھ نہیں ہے. اور دوسری بات یہ ہے کہ باہر کے جو ممالک ہیں، جتنا میں نے ٹرکی میں دیکھا ہے، فرانس میں ہم نے دیکھا ہے کام کیا، اور اسپین میں دیکھا، اٹلی میں دیکھا، اور چائنا میں دیکھا، لوگ پروفیسر کی عزت کرتے ہیں، جو مین ڈیفیشنسی ہے یہاں ہمارے ہاں. اور دوسری بات یہ ہے کہ وہاں جو ڈیو ایک ریسپیکٹ ہے پروفیسر کی وہ دی جاتی ہے، اس کو پالیسی میکنگ میں شامل کیا جاتا ہے. ہمارے ہاں انفارچونیٹ ان چیزوں کی کمی ہے. اب جب دیکھیں ایک بندہ جس کو اپنا بچی یا بچہ آپ 14-15 گھنٹوں کے لیے دیتے ہیں اس کو ٹرین کرے، ٹھیک ہے جی، تو اس بندے کو ریسپیکٹ بھی اتنی ہی ملنی چاہیے. اب آپ یہ کہیں کہ والدین جو ہیں وہ اپنا کنٹریبیوشن جو ہے بچے کی پرورش میں نہ ڈالیں اور سارے کا سارا وہ استاد کے اوپر چھوڑ دیں، تو یہ استاد کے ساتھ زیادتی ہے. ایک آپ اس کی ریسپیکٹ نہیں کر رہے، دوسرا اس کے اوپر بہت زیادہ ذمہ داری آپ ڈال رہے ہیں، اور تیسری بات پروفیسر جو ہے اس بیچارے کی، میں بیچارہ اس لیے استعمال کر رہا ہوں کہ لفظ استعمال کر رہا ہوں کہ آپ نے پروفیسر کو نمبر گیم میں ڈال دیا. باہر جو بات ہو رہی ہے پروفیسر کی پروموشن کی بات ہو رہی ہے، سیلری پیکج کی بات ہو رہی ہے، وہ کتنا کمپٹیٹو ہے پروفیسر، وہ اس کی بیس پر اس کی پروموشنز ہو رہی ہیں. وہ وہاں یہ انتظار نہیں کیا جا رہا کہ ٹھیک ہے یار یو آر ٹو ینگ ناؤ، تو ابھی اب تھوڑے آپ کے بال سفید ہوں گے تو پھر ہم آپ کو فل پروفیسر کر دیں گے. وہاں میں نے ایسے لوگ بھی دیکھے ہیں جو 28-30 سال کی ایج کے اندر وہ لیکچرر سے سفر شروع کیا اور فل پروفیسر ہو کے بیٹھے ہوئے ہیں. آپ اپنا بھی تو بتائیں نا، یہی مجھے یاد آ گیا کہ آپ نے بھی تو بہت جلدی ترقی کی منازل طے کی تھی، وہ بھی تو ریکارڈ قائم کیا تھا. ہاں، وہ اس میں یہ ہے کہ اگر میں صحیح کہہ رہا ہوں
کیونکہ بعض کا تو ہمارے ہاں پولیٹیشینز کیا اور بہت سے لوگ بڑا دعویٰ کرتے ہیں، میں دعویٰ نہیں کرتا، میں ذاتی سے کہتا ہوں اگر میں ٹھیک کہہ رہا ہوں تو میں نے میرے خیال میں 7 سال 6 مہینوں میں لیکچر سے فل پروفیسر کا سفر طے کیا ہے، جو میرے مطابق یہ اٹ سیلف ایک پاکستانی ہسٹری کے اندر ریکارڈ ہے۔ اب یہ آ جائیں دوسری طرف، کیوں میں آپ سے کہتا کہ پروفیسر کو اپنا نمبر گیم میں ڈال دیا ہے، آپ نے یہ طے کر دیا کہ جب 15 پیپر آپ کے ہوں گے آپ کو ایسوسیٹ کریں گے، آپ کے 18 پیپر ہوں گے آپ کو فل پروفیسر کر دیں گے، ساتھ 15 سال کا ایکسپیرینس ہوگا۔ آپ پروفیسر کو انڈیپینڈنٹ کیوں نہیں چھوڑتے؟ آپ اس کو یہ کیوں نہیں کہتے کہ آپ کی جو سکلز ہیں ان کو آپ استعمال کریں؟ تو جب پروفیسر جو ہے وہ اپڈیٹ ہوگا تب وہ اسٹوڈنٹ کو اپڈیٹ کرے گا۔ جیسے آپ سے میں نے کہا کہ ہم کلیریکل سٹاف پروڈیوس کر رہے ہیں، ہمارا اسٹوڈنٹ، ہمارا نصاب جو ہے وہ ماڈرن ٹائمز کی جو ڈیمانڈز ہیں اس کے ساتھ لنک نہیں کرتا۔ باہر والے جو ہیں وہ ہر گزرتے لمحے کے ساتھ اپنے آپ کو اپڈیٹ کر رہے ہیں، اپنی یونیورسٹیز کو اپڈیٹ کر رہے ہیں، اپنی ریسرچ کو اپڈیٹ کر رہے ہیں، اپنا ان کا جو کریکولم ہے اس کو اپڈیٹ کر رہے ہیں۔ تو یہ ڈفرنس ہے باہر کے اسٹوڈنٹ میں، باہر کی سوسائٹی میں اور ہمارے ہاں۔ آپ پاکستان کی ہم نے گفتگو فاض صاحب، آپ پاکستان کی یونیورسٹی سے، ذکر یونیورسٹی سے آپ کا تعلق ہے، جیسے انہوں نے بتایا کہ ہمارے ہاں ہم اپڈیٹ بھی نہیں کر رہے، ہمارے ہاں ریسرچ کے بھی بہت سارے مسائل ہیں، ہمارے ہاں سرقہ ہے، بہت ساری چیزیں ہیں، کاپی پیسٹ ہو رہی ہیں، چیزیں پکڑی بھی جا رہی ہیں۔ اچھا، اس میں آپ اب نئی نسل کی تربیت کرنی ہے اساتذہ نے۔ اچھا، ہمارے ہاں جو جب اساتذہ بھی پیچیزم میں ملوث پائے جائیں گے، اور ہمارے ہاں جب اساتذہ بھی ہراسمنٹ والے معاملات میں ملوث پائے جائیں گے، اور ہمارے ہاں استاد اور شاگرد کا جو رشتہ ہے اس میں کئی جگہ ہمیں دراڑیں پڑتی ہوئی، تو پھر شاگرد استاد کی عزت کیسے کرے گا جب وہ اپنے استاد کو دیکھے گا کہ وہ یہ بھی چاہ رہا ہے کہ مجھے ٹیوشن بھی دیں، میرے پاس آئیں، میری اکیڈمی میں بھی آئیں، یہ سارا وہ کیسے عزت کرے گا؟ جو بھی بات بنیادی آئی ہے۔ دیکھیں سر، اس میں تھوڑا سا ایک میں کریکشن کر دوں کہ بہت ساری چیزیں ہماری سوسائٹی میں مطلب ایک بہت ساری افواہیں پھیل جاتی ہیں، بہت ساری باتیں ایک ایمرج کر جاتی ہیں اور لوگ یہ سمجھتے ہیں کہ یہ سارا کچھ سچ ہے۔ یہ سارا کچھ سچ نہیں ہوتا اس میں جو ہے۔ اور بیسیکلی اگر ہم استاد کی بات کریں، استاد کی پوزیشن بہت نازک ہوتی ہے۔ استاد پہ اگر کوئی الزام لگا بھی دیا جائے تو وہ اسے کلیئر کرنا بھی اپنی توہین سمجھتا ہے۔ وہ مطلب اسے اس میں بھی شرم محسوس ہوتی ہے کہ میں کیسے کہوں کہ یہ ایسا نہیں ہے۔ تو اور یہ ایسا مظلوم طبقہ ہے کہ اس کے لیے کوئی نہیں سوچتا، اور چینل کی ریٹنگ بھی اس سے بڑھتی ہے کہ ٹیچر کو آپ وہ کر دیں، اور جو ہے مطلب باقی این جی اوز کی ریٹنگ بھی اس سے بڑھتی ہے۔ بٹ اگر اس کو اگر دیکھا جائے، استاد کے آپ خود کو آپ بھی میڈیا میں استاد کا درجہ رکھتے ہیں، آپ کے شاگرد ہیں، آپ اگر اس لحاظ سے دیکھیں تو ہم جو ہے شاگردوں کے معاملے پہ بات کرنا بھی جو ہے ہمیں اپنا مطلب ایک انسلٹ فیل ہوتی ہے۔ استاد کا یہ مقام نہیں ہوتا۔ کچھ لوگ ہوتے ہیں نا جن کی وجہ سے پھر پورا معاشرہ جو ہے اور پوری کمیونٹی جو ہے وہ بدنامی کی زد میں آ جاتی ہے۔ وہ میرے خیال میں اگر آپ کی بات کو سیکنڈ کروں آپ کی اجازت سے، تو اس طرح سے لاہور میں ایک واقعہ ہوا تھا، ایک پروفیسر تھا، نوجوان آدمی، تو اس کا سکینڈل کھڑا کر دیا۔ میں ایک بات سمجھتا ہوں کہ جیسے میرے دوست یہ فرما رہے ہیں کہ چیزیں ایسے ہوتی نہیں جیسے بنائی جاتی ہیں اور بنا کے دکھائی جاتی ہیں۔ اب پتہ چلا جی وہ کسی اسٹوڈنٹ کے ساتھ اس کا افیئر، بعد میں چیزیں کچھ فیمیل سائڈ میں بات نہیں کرتا، میں صرف میل سائڈ کی بات کروں گا۔ اس بندے کی گھریلو زندگی خراب ہو گئی، وہ اپنے یونیورسٹی میں اپنے کالج سے کہہ رہا ہے کہ مجھے ایک لیٹر دے دیں صفائی کا، کیونکہ یہ جو ہیرسمنٹ کے یا اس طرح کے جو آپ کے کریکٹر کے اوپر داغ لگ جاتے ہیں یہ ساری زندگی وہ دھوتے رہتے ہیں، وہ دھلتے نہیں ہیں۔ اس میں ایک اور بڑا اہم ادارے کے بڑے ایک اہم رکن، انہوں نے کہا جی وہ گھر سے فرسٹریٹڈ تھا، وہ اس کی بیگم ناراض تھی، وہ اپنی بیوی کے تعلقات ٹھیک نہیں، بجائے اس کے کہ ہم وہ روٹ کاز پکڑیں، ہم نے اس میل بندے کو بدنام کرنا شروع کر دیا، اس نے خودکشی کر لی اس بات کے اوپر۔ مجھے معلوم ہے وہ واقعہ، ہم دوسری طرف آتے ہیں۔ اب فی الحال ہم اکنامک کرائسس کی طرف آتے ہیں، تھوڑی سی ہم جو پاکستان ایک اکنامک کرائسس کا شکار ہے، اور ڈالر 200 سے آج کراس کر گیا۔ اچھا، ڈالر اگر کراس کر گیا اور نئی حکومت آئی، اور نئی حکومت جو ہے اس کا کہنا ہے کہ ہمیں اس طرح کی چیزیں ملی، اتنا خسارہ ملا، اتنا معیشت تباہ ملی، پاکستان دیوالیہ ہونے والا جو بھی ہوتا ہے، اور ہر مرتبہ جب نئی حکومت آتی ہے تو وہ پچھلی حکومتوں پر اسی قسم کے الزامات عائد کرتی ہے۔ آپ کیا دیکھ رہے ہیں؟ مذاکرات ہونے جا رہے ہیں،
کرائسس سے کیسے نکلا جائے گا؟ دیکھیں ابھی تو جیسے پچھلی گورنمنٹ تھی، یہ ظاہر سی بات اس گورنمنٹ کا رونا نہیں، پچھلی گورنمنٹ یہی رو رہی تھی کہ پچھلے 30 سالوں سے 70 سالوں سے ہر گورنمنٹ پاکستان میں، اور میرے خیال میں ہر گورنمنٹ جو آتی ہے پاکستان کو یہی کہتی ہے کہ مجھے جو یہ حکومت کی سیج ملی ہے اس کو پھول نہیں ہے، کانٹے ہی کانٹے ہیں. ٹھیک ہے، اب یہ لوگ بھی یہ کہہ رہے ہیں کہ 3.5 سالوں میں جتنا نقصان ہو گیا اس کو کور کرنے میں ٹائم لگے گا. میں یہ سمجھتا ہوں کہ اس گورنمنٹ نے جو بنیادی غلطی کی ہے وہ یہ کہ جو کام انہوں نے آج شروع کیا یہ ان کو ڈے 1 سے شروع کرنا چاہیے تھا. یہ جو ہمارے محترم پرائم منسٹر صاحب ہیں ان کو پہلے دن ہی بتا دینا چاہیے کہ یہ چیزیں ہیں تاکہ قوم کلیئر ہو. وہ کون سی چیزیں ہیں وہ ہم وقفے کے بعد ڈسکس کرتے ہیں. ناظرین ہم وقفے پر جا رہے ہیں، آپ ہمارے ساتھ رہیے گا، کچھ دیر کے بعد دوبارہ آئیں گے اور یہیں سے بات کو آگے بڑھائیں گے. جی ویلکم بیک ناظرین. ہم بہت اچھی گفتگو چل رہی ہے اور شہباز صاحب آپ کہہ رہے تھے کہ جو کام حکومت کو پہلے دن کرنا چاہیے تھا اس نے بہت تاخیر کر دی. ہاں جی، وہ یہ بھی پچھلی حکومت کی طرح جیسے وہ ڈیلے ہو گئے IMF کے پاس جانے پہ. جب آپ کو پتا ہے کہ ہم نے جانا ہے تو وہ اس کام میں مہینہ آپ نے ضائع کیوں کیا؟ آپ کو پہلے دن سے یہ بات شروع کرنی چاہیے تھی. اور اس کے بعد جو ٹویٹس، کیونکہ ایک اب ڈیجیٹل دور آ گیا، ساری چیزیں ٹویٹس کے اوپر ڈسکس ہوتی ہیں، تو ابھی تک جو مفتیٰ اسماعیل صاحب ہیں وہ یہ کہہ رہے ہیں کہ ہم آلریڈی بات چیت ہماری ہو گئی، صرف فارمل وہ ہمارے مذاکرات ہونے باقی آج ہو رہے ہیں، بڑے خوشگوار ماحول میں ہو رہے ہیں. ایک چیز. دوسرا یہ بھی ان لوگوں کو تھا کہ آیا کہ ہم نے یہ 1.5 سال گورنمنٹ پوری کرنی ہے کہ نہیں کرنی. یہ بھی آپ کو پتا مارکیٹ میں بڑی وہ نیوز پھیلی ہوئی، تو اس کے اوپر اسٹیٹمنٹ آ گیا کہ اتحادی یہ کہہ رہے ہیں کہ ہم پرائم منسٹر صاحب کی جو پالیسیاں ہوں گی جو انہوں نے ابھی تک واضح نہیں کی ان کو واضح کر دینی چاہیے تھی، تو ہم ان کی پالیسیوں کے ساتھ کھڑے ہیں. ہم قوم سے خطاب کرنا چاہیے تھا. قوم سے خطاب تو بہت ضروری تھا. اور دوسری بات ہے کہ آپ جب آپ کو پتا ہے
کہ آپ پرائم منسٹر بننے جا رہے ہیں تو ٹیم ہے آپ کی, تو آپ کو کوئی نہ کوئی پالیسی جو ہے اس کو واضح کرنا چاہیے تھا, لوگوں کو بتانا چاہیے تھا. دیکھیں جذباتی نعرے, جو پولیٹیکل نعرے جن کو میں کہتا ہوں, وہ اپنی جگہ پہ ہیں. آپ یہ کہیں کہ جی میں اپنے کپڑے بیچ کے بھی تو وہ میں آٹا جو ہے نا وہ KPK میں پرووائڈ کروں گا, از سیپریٹ تھنگ. مسئلہ یہ کہ پہلے جو ایک قومی جو آپ کا فیڈرل لیول پہ چیزیں ہیں, جو پرابلمز ہیں, پہلے ان کا سولوشن دیکھیں, اس کے بعد یہ اس طرح کے اسٹیٹمنٹس آپ کے آنے چاہیے. اور میرے ہم میں اس کو مسٹیک یہ ویسے ہی سمجھتا ہوں جیسے عمران خان صاحب نے, ان کے جو ایک بڑے پرجوش منسٹر تھے کہ جو ہی پرائم منسٹر عمران خان گورنمنٹ آئے گی تو چٹکی میں 200 ارب جو آ جائیں گے. وہ 350 میں چٹکی کی آواز میں نہیں سن پایا. اگر کہیں آپ نے سنی ہے تو مجھے بتا دیجیے. تو یہ سیم میں سمجھتا ہوں کہ یہ انہوں نے اس طرح کا اسٹیٹمنٹ جو دیا تھا, یہ سیم انہوں نے وہ مسٹیک کی ہے. یہ آتے ہی پہلے یہ دوسری طرف قوم سے خطاب کرتے کہ جی یہ سچویشن ہے, یہ تجارتی خسارہ ہے, یہ کرنٹ اکاؤنٹ خسارہ ہے, یہ تیل کی قیمتیں ہیں, یہ سرکولر ڈیٹ ہے, اور یہ اوور آل ڈیٹ کی سچویشن یہ ہے, اور اس گورنمنٹ نے ان 3 سالوں میں اتنا ڈیٹ لیا ہے. تو مجھے اب ان سارے پرابلمس کو اس کا حل کرنا ہے, اور مجھے آپ کا کانفیڈنس چاہیے. تو میرے خیال میں قوم ہر دفعہ, آپ نے قوم کو وعدے دیا, قوم نے ہر دفعہ ہی آپ کے اوپر اعتبار کیا ہے. اتنی سادہ قوم ہے میری. تو میرے خیال میں جب قوم آپ کی اتنی مخلص ہو تو پھر قوم کو جو وعدے ہیں آپ کے ان کا پورا ہونا بھی چاہیے, اور آپ ریئلسٹک وعدے کریں ان سے. آپ ایسے وعدے نہ کریں کہ جو کل کو آپ کے سامنے جو ہے آپ کے گلے کا پھندا بن کے وہ بال پڑے آپ کے اوپر. فات صاحب, آپ کا ٹیکسٹائل سیکٹر کے ساتھ بھی آپ کا کچھ عرصہ گزرا, اور آپ بینکنگ کے ساتھ بھی رہے. اچھا, اس کے بعد آپ ایجوکیشن کے ساتھ آپ نے مستقل آپ کا تعلق ہو گیا. اچھا, ان 2 شعبوں کو آپ نے کیسا پایا؟ پاکستان کی ترقی میں ہم ان 2 شعبوں کا کردار دیکھتے ہیں, بینکنگ کا بھی اور ٹیکسٹائل کا بھی. اچھا, اس میں ٹیکسٹائل انڈسٹری درمیان میں ہم نے سنا تھا کہ بہت مسائل کا شکار ہوئی, پھر اس نے دوبارہ بہتری اختیار کی. اور اسی طرح بینکنگ سیکٹر ہے, بینکنگ سیکٹر لون دے رہا ہے, قرضے دے رہا ہے, گاڑیاں لے لیں, یہ کر لیں, وہ کر لیں. آپ کیسے دیکھ رہے ہیں کہ پاکستان کی ترقی میں ان 2 شعبوں کا رول؟ سر, اس میں دیکھیں کہ جو ٹیکسٹائل سیکٹر ہے اس کی ایک ہماری بڑی لمبی ہسٹری ہے. تقریباً یہ ہم پاکستان بننے کے بعد سے ہی چینیوٹ کے شیخوں نے اس میں انیشیٹو لیا, اور انہوں نے فیصل آباد میں ٹیکسٹائل ملز لگائیں, پورے پاکستان میں پھیلتی گئیں. ہمیں اگر 70 سال میں سب سے زیادہ کسی سیکٹر نے سپورٹ کیا, ٹیکسٹائل سیکٹر تھا. اب ٹیکسٹائل سیکٹر کے ساتھ پرابلم کیا ہوا؟ پرابلم یہ ہوا کہ اس کی ٹیکسٹائل سیکٹر کی سب سے بڑی ان پٹ ہے الیکٹریسٹی, اور وہ الیکٹریسٹی ہم نے اتنی مہنگی کر دی کہ ٹیکسٹائل سیکٹر پہ جو ہے نا سروائیول ہی نہ رہی. اب مشرف ایرا میں ٹیکسٹائل سیکٹر میں گروتھ بہت زیادہ تھی, لیکن مشرف ایرا کے اینڈ جب ہو رہا تھا تو یہ نیگیٹو میں چلا گیا, یہ ڈاؤن چلا گیا. وجہ یہی تھی کہ اس کے بعد جو پاور کرائسس آیا, پاور کرائسس کی وجہ سے انڈسٹریلسٹ نے سوچا کہ میں یہاں ذلیل ہونے سے بہتر ہے میں یہاں سے بند کروں, بنگلہ دیش میں, UAE میں لگا لوں, اور وہاں سے وہ پیسے کمانے لگے. تو یہ ٹیکسٹائل سیکٹر کا ایک بہت بڑا جو ہمارا اس میں مسئلہ ہے کہ ہم انہیں سستی بجلی نہیں پرووائڈ کر رہے, ہمارے پاس ہے ہی نہیں, کہاں سے پرووائڈ کریں. اب اس کا حل یہ تھا کہ کسی حد تک قوم کو ہم انکریج کریں کہ آپ جو ہے, پاکستان وہ ملک ہے جہاں پہ 16-15 گھنٹے سورج ہوتا ہے. ہم ان قوم کو کیوں نہیں انکریج کرتے کہ آپ لوگ الیکٹریسٹی کرائسس کا ہمارے پاس بڑا سادہ سا حل ہے, سولر کا سسٹم لگا لیں, آپ کا جتنا سال کا بل ہوتا ہے اتنے کا سولر سسٹم لگ جاتا ہے, اور اس کی لائف جو ہے کوئی 10-15 سال ہے, 20 سال تک ویسے کلیم کرتے ہیں. تو ہم یہ کیوں نہیں کرتے, گورنمنٹ یہ کیوں نہیں کرتی کہ بینکوں کو تھوڑا سا ان کو انکریج کرے کہ جیسے گھر کے لیے لون دیتے ہیں, گاڑی کے لیے, موبائل فون کے لیے دیتے ہیں, ایسے ہی آپ جو ہے نا سولر سسٹم کے لیے لون دیں. اس میں یہ ہمارا جو ہے, میں یہ سمجھتا ہوں اتنا بڑا فلاح ہے کہ جس پہ جو ہے ہمیں فوری انیشیٹو لینا چاہیے, ایمرجنسی لگانی چاہیے جو ہے نا اس پہ. سیکنڈ, اب اگر آتے ہیں اس پہ بینکنگ سیکٹر پہ, تو بینکنگ سیکٹر ہمارا دنیا کے بہترین سیکٹرز میں سے ایک ہے. ہمارے پاس جو بینکنگ کا نظام ہے یہ دنیا میں چند ہی ملکوں کے پاس ہے, اتنا ٹیکنالوجی اورینٹیڈ, اتنا جدید بینکنگ کا سسٹم جو ہے
दुनिया के चंद मुल्कों में हमारा शुमार होता है। और इसका क्रेडिट जो है हमारे मतलब उस्ताद भी हैं, मेरे मेंटर भी हैं, डॉक्टर इशरत हुसैन, उनको जाता है। वो जब मतलब स्टेट बैंक के गवर्नर बने तो उन्होंने इसको बड़ा मतलब इसको जो है चेंज किया, बैंकिंग सेक्टर को टेक्नोलॉजी पे शिफ्ट किया दुनिया की जरूरियात को समझते हुए। उस वक्त ये ऐसी लगता था कि स्टेट बैंक के ऑफिसर सिंगापुर में ट्रेनिंग लें, स्टेट बैंक के ऑफिसर्स अमेरिका में ट्रेनिंग लें। आज हमें यह एहसास होता है कि वो कितना बड़ा कदम था डॉक्टर इशरत हुसैन का, कि कैसा उसका विजन था कि उसके मुताबिक हमारा बैंकिंग सेक्टर जो है हमारी बहुत सारी मुश्किलात को हल कर रहा है। अभी इसमें सिर्फ एक थोड़ा सा मतलब एक प्रॉब्लम आया है रिसेंटली, वो ये किया गया कि जो एक्स गवर्नर स्टेट बैंक थे उन्होंने मतलब और गवर्नमेंट को मजबूर किया गया, एक पॉलिसी बनी, आपको आपके नॉलेज में होगा कि वो अब स्टेट बैंक गवर्नमेंट को डायरेक्ट पैसे नहीं देगा बल्कि वो कमर्शियल बैंकों के जरिए देगा। ये ऐसी पॉलिसी है, रातों रात कमर्शियल बैंकों का प्रॉफिट कई गुना कर दिया गया कि वो स्टेट बैंक से 9% पे लोन देंगे, 12% पे गवर्नमेंट को दे देंगे और 3% उन्हें विदाउट एनी मतलब तिनका हिलाए के बगैर जो है ना ये कह लेंगे ये बचत है। और ये इतनी बड़ी अमाउंट है कि आप सोच भी नहीं सकते पाकिस्तान के जो कितना बर्डन इससे कम हो सकता है अगर हम इस चीज को रिवर्स करते। तो जी ये आपने बहुत अच्छी स्टेट बैंक के हवाले से और भी बहुत सारी चीजें हुई उस दौर में जिसपे कहते हैं स्टेट बैंक की खुद मुख्तारी जो है ना वो भी खत्म हो गई। मैं अब शहबाज साहब एग्रीकल्चर हमारी जो है ना बुनियादी चीज है पाकिस्तान की, और हम जिस खित्ते में बैठे हैं इस वक्त यहाँ भी बुनियादी चीज तो ज़राअत है। आपने दुनिया देखी, आपका चाइना के साथ भी आपने देखा और बाकी ममालिक भी आपने देखे, ज़राअत में पाकिस्तान बहुत पीछे है, इनपुट्स के हवाले से भी, टेक्नोलॉजी के हवाले से भी, और हमारे बहुत सारे मसाइल हैं। हमारे पास बीज नहीं है, हमारे पास बहुत सारे बीमारियां हैं जिनका हम इलाज नहीं कर सके, हमने अपनी कपास जो थी वो बर्बाद कर ली हमने, और बहुत सारी चीजें जो है हमारे यहाँ। इस पर कुछ गुफ्तगू कीजिए। देखें, आपने एग्रीकल्चर मेरे ख्याल में अब कहने को रह गया कि पाकिस्तान का ज़रूरी मुल्क है, क्योंकि आप एग्रीकल्चर आइटम जो हैं, ये फूड आइटम सारे इंपोर्ट कर रहे हैं। आपने एग्रीकल्चर के अंदर जितने अपने दालें तबाह की बाहर से मंगवा रहे हैं, गंदम जो है उसके ऊपर फोकस नहीं है, बाहर से मंगवा रहे हैं, आपके टमाटर बाहर से आ रहे हैं, आपका अदरक बाहर से आ रहा है, तो ऑलमोस्ट एवरीथिंग यू आर इंपोर्टिंग फ्रॉम द अदर कंट्रीज। उसकी वजह क्या है? एक तो मेरा जो अपना जाती तज्जिया वो ये कहता है कि हमने एक एजेंडे के साथ इंडस्ट्री पॉलिसी ना होने की वजह से हमारी इंडस्ट्री तबाह हो गई। जैसे मेरे फादर दोस्त कह रहे हैं कि वो इंडस्ट्री शिफ्ट हो गई बांग्लादेश, यूएई और बहुत सारी जगहों के ऊपर। इसी तरह हमने क्या किया कि हमने जब एग्रीकल्चर के ऊपर फोकस नहीं किया, ये चीजें जैसे कपास की बात कर रहे हैं, जैसे आप गंदम की बात कर रहे हैं, जैसे अब चावल की बात कर रहे हैं, इनकी जो प्रोडक्टिविटी उसका बहुत ज्यादा इन्हिसार क्वालिटी रिसर्च के ऊपर होता है। तो आपके यहाँ ओवरऑल रिसर्च जो है वो ना होने के बराबर है। तो एग्रीकल्चर के बारे में शायद पता नहीं अभी तक हमने सोचा ही नहीं है। आप ये करेंगे हम पीछे, मैं ये कह रहा हूं कि हमने एग्रीकल्चर को तबाह कर दिया है। पीछे तब होते हैं जब आप रेस के अंदर होते हैं, हम तो रेस के अंदर है ही नहीं, क्योंकि रेस के अंदर ना होने की वजह है तो हम आज भी वो 30 लाख टन गंदम का जो है इस गवर्नमेंट ने वो अनाउंस किया कि हम दरामद करेंगे। तो रेस में जब बंदा आता है, बंदा कुछ ना कुछ प्रोड्यूस करता है। आपने क्या किया, उस एग्रीकल्चर सेक्टर के अंदर जो तबाही है उसके अंदर बड़ा हाथ है ये अनप्लैंड और अनअर्बनाइज्ड जो आपकी स्कीम शुरू हुई हैं। अब जब गांव में, मैं अपने गांव की बात बताता हूं, मैं उस एरिया में ये इस तरफ हाउसिंग सोसाइटी खुली हुई है, चल रही है, ये हाउसिंग सोसाइटी वो ओपन हुई है, कोई बंदा बोदर ही नहीं करता कि आने वाले चंद सालों में हम काश्तकारी कहां पे करेंगे और क्या हम काटेंगे। तो हमें थोड़ा सा इसके ऊपर भी गवर्नमेंट को फोकस करना चाहिए कि ठीक है, जैसे बाकी दुनिया के अंदर लोग वर्टिकल बिल्डिंग जो है उसकी तरफ तवज्जो कर रहे हैं, हमें अपना लिविंग स्टाइल जो है उसको चेंज करना चाहिए। जमीन खत्म करते जा रहे हैं, हम फैलाते जा रहे हैं, कॉलोनीज बनती जा रही हैं। हाँ, तो देखिए हम इसी को ग्रोथ कह रहे हैं ना। मतलब अभी मैं आपके प्रोग्राम में आने से पहले मैं देख रहा था जी, अभी गवर्नमेंट कह रही है कि जाहिर सी बात है ये गवर्नमेंट है, ये कह रहे हैं कि 5.71 जो ग्रोथ है वो हम करने की तवक्को है। आज से महीना पहले
वर्ल्ड बैंक ये रिपोर्ट पब्लिश करता है कि पाकिस्तान जो है वो तकरीबन उसका जो ग्रोथ रेट है 4.1 होगा। तो एकदम से ये 1.8% का फर्क कहां से आ गया? तो ये मैनिपुलेशंस भी बंद होनी चाहिए कि हम पिक्चर जो कुछ और दिखाते हैं, वो तोको है, तोको तो आप 10 की भी कर सकते हैं। तो जो रियलिटी है, आपकी जो बेसिंग है, उसको रियल जो आपके बेसिस उसको ऊपर रख के तो फिर आप एस्टिमेशन करें, फिर आप फोरकास्टिंग करें, प्रेडिक्शन करें, ताकि लोग जो इतना बड़ा गैप उसको लोग हजम भी कर सके। तो पहले हम बबल जो है वो बहुत बड़ा बना के दिखाते हैं, रियलिटी वो चीजें पर पूरा नहीं उतरते, उसके बाद फिर जाहिर है लोग बहुत ज्यादा डिप्रेशन में चले जाते हैं। फाद साहब, सर एग्रीकल्चर सेक्टर के हवाले से थोड़ा सा इनपुट मैं देना चाहूंगा। एग्रीकल्चर सेक्टर में शायद आपके नोटिस में हो, मैं एक्टिव फार्मर भी हूं, मैंने मतलब खुद से काश्तकारी भी की है, तो और ये मैंने काश्तकारी पीएचडी के बाद की, तो इस वजह से मुझे ग्राउंड रियलिटीज का भी इल्म है। तो इसमें मेरे राय में इसके मसाइल कुछ और भी हैं। देखें, आप मुगलिया दौर से देख लें, अंग्रेज दौर तक एक सिस्टम चलता था जिसे जागीरदाराना निजाम कहते थे। जागीरदाराना निजाम, आज हम उसको बुरा भला कह लें, लेकिन उसकी चंद खूबियां भी थी। खूबियां भी ये थी कि जागीरदार अपनी जागीर में किसानों को प्रोटेक्शन देता था, कोई चोरी नहीं करता था, कोई उसमें मसला नहीं होता था, वो मतलब जो भी उसमें अमन और अमान कायम रखना, उसका ये बाकायदा एक दफ्तर था जिसका काम होता था अमन और अमान कायम। और जागीरदार में मुगलिया दौर में ये था कि वो अगर जागीरदार सही काम नहीं करता था, उससे जागीर छीन ली जाती थी, उसकी वो हाफिज किसी और को दे दिया जाता था। ये एबिलिटी की बेस पे था, ये मौरूसी नहीं था। अंग्रेजों ने इसको मौरूसी कर दिया। वहां से मसाइल आए कि जागीरदार जो है अनेबल नहीं थे या लैक ऑफ इंटरेस्ट था, उसके बावजूद भी वो लगे रहे। पाकिस्तान बनने के बाद हमने राह सा कबाड़ा भी निकाल दिया, हमने ये कर दिया कि ये सिस्टम, वो सिस्टम भी खत्म कर दिया, नया सिस्टम भी इमारत ना किया। आज हालत ये है कि एक मौजा जो कि एक जागीरदार के कंट्रोल में होता था, लेट से हम कह लें 100 मुरब्बे का मौजा था, तो अब वो कम से कम जो है 500 लोगों में बढ़ चुका है। और 500 में से कोई 2 एकड़ है, किसी के 5 एकड़ है। अब जिसके 2 एकड़ है, 5 एकड़ है, ना वो ट्यूबवेल लगा सकता है, ना उसके लिए पानी का कोई निजाम है, प्रोटेक्शन के लिए उस पर अलहदा बर्डन है कि कैसे वो दे, टाइम कैसे दे। तो इस सूरत हाल में जो बड़ा जमींदार है उसके लिए भी मसाइल हैं, छोटे जमींदार के लिए भी। जमीन की नस्ल दरअसल तकसीम नहीं होना चाहिए। जमीन को आप ये कर दें कि एक मौजा है तो उसकी एक कंपनी बने, और वो कंपनी जो है उससे जो पुराना निजाम होता था आज से 30, 40, 50 साल पहले, कि एक मौजे के लोग इकट्ठे होके सारा वाटर चैनल के मुताबिक एक पैदावार लेते थे और वो शेयर्स पे डिस्ट्रीब्यूट हो जाती थी। तो इंडिविजुअल अगर वो करेगा तो हमें वो हर जगह नहीं उस पे वो हम उससे फायदा ले सकते। इसका हल यही है कि एक मौजा है तो एक कंपनी बनाई जाए, गवर्नमेंट ऐसा कोई निजाम लाए जिसमें सारे जमींदार उसके मेंबर हों, जो काम करें वो उसका काम का शेयर ले लें, बाकी जो है जमीन का शेयर ले लें। उससे बहुत सारे मसाइल हमारे हल हो जाएंगे। हर बंदे को प्रोटेक्शन नहीं करनी पड़ेगी, एक छोटा जमींदार है उसे चारों तरफ से प्रोटेक्शन नहीं करना पड़ेगी, तो पूरे मौजे को एक बंदा बस प्रोटेक्ट करेगा और ये इससे बहुत मसाइल हल हो जाएंगे। शहबाज साहब, इरिगेशन की बात अभी आ रही थी, पानी की बात आ रही थी, थोड़ा सा क्लाइमेट पे बात करते हैं कि पानी हमारे यहाँ खत्म हो गया, दरिया सूख गए, कुछ बेच दिए गए, कुछ सूख गए, और बाकी रही सही कसर जो है वो अब हम देख रहे हैं कि इस मरतबा जो क्राइसिस आया कि बारिशें ना होने की वजह से चोलिस्तान में, इस सारे खित्ते में लोग भूख से मर रहे हैं, प्यास से मर रहे हैं। बलोचिस्तान में लोग बहुत क्राइसिस में, सिंध में पानी नहीं जा रहा, सिंध में एहतजाजी मुजाहरे हो रहे हैं कि इस क्राइसिस से हम कैसे निकलेंगे, पानी का मुस्तकबिल क्या देख रहे हैं आप? जिंदगी है पानी। देखिए जी, अब तो अगली जो आपकी जंग है वो पानी के लिए है। तो वो हम यहाँ बहुत अरसे से कह रहे हैं लेकिन इस पर तवज्जो नहीं दे रहे। नहीं, वो तवज्जो असल में हम अपने आप को 5 साल पूरे करने के चक्कर में लगे हुए हैं। वो फाहद कह रहे थे ये मसाइल हैं। असल में मसाइल आप वहां पे बताते हैं जहां गवर्नमेंट की प्रायोरिटीज हों आपके मसाइल हल करने में। तो चूंकि यहाँ तो ये है जी, मुझे आईनी जो है ना, आईनी 5 साल अपनी हुकूमत करनी है, उसके बाद क्या होता है कोई बंदा इसके बारे में कंसर्न नहीं है। पानी की जहां तक बात है, देखें आपका सोर्स ऑफ एनर्जी इलेक्ट्रिसिटी क्या है, हाइड्रो है आपके पास एग्जाम्पल, उसके बाद ये विंड है, या उसके बाद ये सोलर है। जब हम रीन्यूएबल एनर्जी सोर्सेज की बात करते हैं जिसमें पानी का अच्छा खासा कंट्रीब्यूशन है, तो अगर आप पानी की हिफाजत नहीं करते या इन जराए के बारे में आज से कोई पॉलिसी नहीं बनाते तो कल को आपको इससे भी हाथ धोने पड़ेंगे। ये तो हो गया इसका एक एस्पेक्ट एनर्जी के साइड पे। दूसरी बात ये है कि ये
क्लाइमेट चेंज जो हमारा हो रहा है, पानी की कमी है, उसके बाद आप जनाब ये देखें आपका एनवायरनमेंट जो है, जो असल में हम क्लाइमेट चेंज की बात तो करते हैं लेकिन हम रूट काज की बात नहीं करते। क्लाइमेट चेंज बेसिकली वो हो, उसमें चेंजेस आ क्यों रही हैं, उसके अंदर आपकी जब लैंड डिग्रेडेशन की जो पोल्यूशन है वो शामिल है, उसके अंदर आपकी एयर पोल्यूशन शामिल है, उसके अंदर आपकी वाटर पोल्यूशन शामिल है, जिसमें ये प्लास्टिक वेस्टेज और बहुत सारी चीजें जो है। तो अगर हम सीरियस हैं इस चीज के बारे में तो देखें बारिशें हमारी बेमौसमी क्यों हो रही है। ये जो इतनी आप अनप्लान्ड अर्बनाइजेशन देख रहे हैं, जमीनों का कटाव देख रहे हैं जो इस क्लाइमेट चेंज की वजह से हो रहा है, साहली जो आपके समंदर है उसमें सी लेवल जो वो बढ़ रहा है, ग्लेशियर्स आपके पिघल रहे हैं, तो उसमें कहीं ना कहीं जो आपका अपना हाथ इस तरह से है। ये एरिया जहां जितना मैंने घूमा है, कल परसों में देख रहा हूं, मुझे जब कोई दरख्त अव्वल तो कोई नजर ही नहीं आ रहा, जो को है वो भी सूखा हुआ है। तो चाइना में एक दरख्त काटने का मतलब एक बंदा कत्ल करने के बराबर है। तो आपके यहां यह है कि एक कत्ल का मतलब आपने पूरी इंसानियत का कत्ल किया। हम इसको थोड़ा रिवर्स कर लेते हैं, आप एक दरख्त लगाते हैं तो इसका मतलब आप एक इंसान को जिंदा करते हैं, और एक इंसान को जिंदा करने का मतलब आप पूरी इंसानियत को जिंदा करते हैं। तो आपके यहां तो मोटिवेशन ही मोटिवेशन है। अब बेसिकली वो काम शुरू किसने करना है, आपने ले लिया सर्टिफिकेट्स, जी हमने बिलियन ट्री सुनामी मनसूबा शुरू किया, उससे पहले हमने मिलियन किया था। पाकिस्तान जब बना था 22.5% आपके टोटल रकबे के ऊपर जंगलात थे। जब आपको सस्टेनेबल डेवलपमेंट की बात करते हैं तो मिनिमम आपके 25% टोटल रकबे का वो जंगलात के ऊपर होना चाहिए। हमने 70 सालों में इतनी तरक्की की है, वो जो 22.5 था ना हमारे पास, जो हमें मिल गया बाबा कायदे की मेहनत की वजह से, उसको हमने 5.2% कर दिया है। तो हम इतने सीरियस हैं। जब इतने बड़े गैप्स हों तो मुझे ये बताइए कि पॉलिसी या प्रायोरिटी जो है उनको किस तरफ जाना चाहिए। और ये कोई इतनी बड़ी रॉकेट साइंस नहीं है, इसके लिए कोई इतनी बड़ी हाई क्वालिफाइड एजुकेशन भी नहीं चाहिए। ये सीधी सीधी सिंपल सी बातें हैं। और ये जो हमारे लीडरान जो है, एक आम आदमी जो है वो चीजें इग्नोर करे, अवॉइड करे, मुझे समझ आती है, लेकिन हमारे लीडरान जो है इनको तो 50-50 साल एडवांस होना चाहिए। जो चीज 50 साल बाद होनी चाहिए उसको इनको अभी से ही सोचना शुरू करना चाहिए। तो देखिए जी, तबाही आपका मुकद्दर है। अब आने वाले दिनों में वाटर क्राइसिस होगा, आपसे एनर्जी क्राइसिस जो है वो संभल नहीं पा रहा। पाकिस्तान दुनिया का वो वाहिद मुल्क है और ये उस खित्ते के ऊपर शामिल है जहां दुनिया की सस्ती तरीन, मैं फिर कह रहा हूं, सस्ती तरीन आप रीन्यूएबल एनर्जी प्रोड्यूस कर सकते हैं, लेकिन हम प्रोड्यूस नहीं कर रहे। बहुत अच्छे, बहुत अहम बात की। नाज़रीन इकराम, हम वक्फे पर चलते हैं और वक्फे के बाद हम गुफ्तगू करेंगे जो मुल्तान में एक और बड़ा अहम मसला है, और उसमें हम फहद साहब से बात करेंगे कि यहाँ मौसम और एनवायरनमेंट की वजह से इस मरतबा आमों की पैदावार जो है वो कम रह गई है। वक्फे पे चलते हैं, हमारे साथ रहिएगा।
جی ویلکم بیک ناظرین. بہت اچھی گفتگو چل رہی ہے اور آج ہم ڈاکٹر شہباز صاحب سے بھی اور فہد صاحب سے بھی بہت دلچسپ موضوعات پر بات کر رہے ہیں اور اس ایک پروگرام میں ہم نے بہت سارے موضوعات کو سمیٹا ہے. اور اب میں مینگو سٹی کی طرف آتا ہوں. ملتان جو آموں کے حوالے سے پہچانا جاتا ہے اور پھر اس کے درخت ختم ہو گئے, پھر بلڈنگز والے آ گئے, پھر ہم نے روزانہ ہم رات کو دیکھتے ہیں یہاں سے کہ لکڑی کاٹ کر لے جا رہے ہیں, باغات ختم ہو رہے ہیں. اور وہ تو ہو ہی رہا تھا, لیکن اس کے ساتھ ساتھ اس مرتبہ موسم بھی اثر انداز ہو گیا اور وہ موسم جس میں گرمی نہیں پڑنی چاہیے تھی اس میں جب گرمی پڑی تو آم کی پیداوار اس مرتبہ کم ہو گئی ہے. کیا آپ کے پاس اس حوالے سے معلومات ہیں؟ دیکھیں سر, آم کے حوالے سے اگر بات کی جائے, ملتان مینگو سٹی ہے, پاکستان کا سب سے زیادہ مطلب جو آم پروڈیوس ہوتا ہے اور بیسٹ کوالٹی آم وہ ملتان کا ہے. اور پوری دنیا میں مطلب ایون میں نے چائنا میں, فرانس میں, کہیں بھی میں نے اس کوالٹی کا آم کہیں نہیں کھایا. یہ اس کی خوبی تھی اور اس کے لیے ملتان اس کی آئیڈیل پلیس تھی جو کہ صدیوں سے بنی ہوئی تھی. اب مسئلہ یہ ہوا کہ پچھلے چند سال میں مطلب آپ میکسیمم اب 2 ڈیکیڈز کر لیں, اس میں اچانک ایک ملتان میں ایک ٹرینڈ آیا ہاؤسنگ سوسائٹیز کا. ویسے تو پورے پاکستان میں آیا, پراپرٹی ایک بڑا بزنس بن گیا 21 سینچری میں, اور یہ ہماری بدقسمتی بھی ہے. اس میں کچھ اسپیکٹس اگرچہ اس میں اچھے بھی ہیں, بدقسمتی زیادہ ہے. تو ملتان میں جب یہ ٹرینڈ آیا تو پھر آموں کے باغات کٹنے لگے, ہاؤسنگ سوسائٹیز میں انویسٹمنٹ لوگ کرنے لگے اور وہاں سے آموں کے آپ دیکھتے ہوں گے اکثر ٹرالیوں کی ٹرالیاں بھر کے جا رہی ہوتی. بالکل ایسے ہی روزانہ جاتا. اب اس میں یہ جب ہونے لگا تو اس ٹائم میں نیا آیا تھا BZU میں نے کچھ مطلب میں نام نہیں لوں گا, میں نے کچھ ارباب جو اختیار لوگ ہوتے ہیں مطلب بااختیار لوگ, ان سے میں نے ریکویسٹ کی کہ جناب پوری دنیا میں ایک ٹرینڈ ہے کہ جو پرانے درخت ہیں یا جو فروٹنگ ٹریز ہیں ان کو اگر کہیں سے کاٹنا بھی پڑ جائے تو ان کو جڑوں سمیت نکال کے آپ کسی دوسری جگہ شفٹ کر سکتے ہیں. یہ ٹیکنالوجی عام ایک زمیندار کے پاس تو نہیں ہے, لیکن کچھ ادارے اور کچھ جو ہے مطلب اس میں لوگ جو ہیں یہ کام کر سکتے ہیں, اپنا رول پلے کر سکتے ہیں. تو اس پہ اگر یہ کام کیا جائے تو میں نے DHA میں دیکھا کہ لوگ جو ہے مطلب ایک بعض درختوں سے جب وہ کٹ رہا ہوتا تھا رو رہے ہوتے تھے. میرا ایک دوست تھا وہ رو رہا تھا, کہنے لگا, میں نے پوچھا کیوں, کہتا ہے کہ یہ میرے دادا نے لگایا تھا, ہماری اس سے بڑی جذباتی وابستگی ہے اور یہ ہمارے گھر کا درخت تھا اور یہ کٹ رہا ہے تو ہمیں ایسا لگتا ہے کہ ہمارا جسم کا کوئی حصہ کٹ رہا ہے. اچھا یہ باتیں بھی ہوتی ہیں, لیکن ایک چیز میں شہباز صاحب, ہمارے ہاں ایکسپورٹ کوالٹی کا بھی تو مسئلہ بنتا جا رہا ہے نا. اب یہ ہمارے ہاں اب ملتان جو ہے یہاں انٹرنیشنل ایئرپورٹ تو ہے, لیکن ہمارے ہاں آموں کی ایکسپورٹ کے لیے یہاں جو سہولتیں ہونی چاہیے, یہاں جو سٹوریج ہونی چاہیے, کولڈ سٹوریج ہونے چاہیے, وہ یہاں موجود نہیں ہے. لہٰذا آم جو ہیں انہیں کراچی یا لاہور سے ایکسپورٹ کیا جاتا ہے اور اس کے بعد پھر پلپ پلانٹ ہے اور بہت ساری چیزیں ہیں جو ہونی چاہیے. اس حوالے سے آپ کیا کہیں گے؟ اور دوسرا یہ کہ آپ نے دیگر ممالک میں بھی آپ نے ایگریکلچر کو دیکھا, آموں کو بھی دیکھا اور بہت ساری چیزوں کو دیکھا, اس میں کیا فرق محسوس؟ دیکھیں اس میں ایک بات تو آپ نے خود ہی بتا دی کہ آم پیدا ہوتا ہے ملتان کے اندر, لیکن اس کو ایکسپورٹ ہمیں لاہور یا کراچی سے کرنا پڑتا ہے. اس کا مطلب یہ کہ جو ایک بنیادی انفراسٹرکچر چاہیے شہر کو, اس کو آپ نے اگنور کیا ہے. چائنا میں یہ ہے کہ اس کا جو کسان ہے وہ چاہے چاول پیدا کرتا ہے, چاہے وہ گندم پیدا کرتا ہے, چاہے وہ آم پیدا کرتا ہے, آڑو پیدا کرتا ہے, اس کو انہوں نے مارکیٹ کے ساتھ لنک کیا ہوا ہے. ٹھیک ہے. اس کے بعد یہ ہے کہ انہوں نے اتنا آسان کیا اس کو کہ جو چیز کی پرائس ہے اس کو اس کے گاؤں میں مل رہی ہے, وہ چاہے کچھ زیادہ دور کے شہر میں جا کے بیچ رہا ہے, اس کی جو ٹرانسپورٹیشن ہے اس کا انسینٹو گورنمنٹ اس کو دینا ہے. اور یہ آپ کے وہ بنیادی جو انفراسٹرکچر اس میں آ جاتا ہے, جس کے اندر اب روڈز کہہ لیں یا ریلوے جو ہے وہ اس کو بنیادی انفراسٹرکچر کے طور پہ بات کر لیں, یا جو ویسے بس ٹرانسپورٹ ہے یا اور پبلک ٹرانسپورٹ جو نہ ہونے کے برابر ہے یہاں پہ. اس کے بعد دیکھیں آپ جب ایکسپورٹس کی بات کریں, ایکسپورٹس کے اندر 2 چیزیں آ گئی ہیں, بلکہ 3 چیزیں آ گئی ہیں. ایک یہ ہے کہ آپ کی ایکسپورٹ جو ہے وہ اس کا لیول کون سا, کیا پرائمری ایکسپورٹس ہیں, ایکسپورٹس ڈائیورسفیکیشن ہے, پھر ایکسپورٹس
کنسنٹریشن اس کو کہتے ہیں. دنیا جو تیسرا لیول ایکسپورٹس کا لوگ اس کے اوپر چلے گئے. ہم لوگ ابھی تک وہ جو پرائمری ایکسپورٹس ہے اسی کے اوپر بیٹھے ہوئے ہیں. اور اس کے اندر بھی دیکھیں, اس میں کوئی شک نہیں ہے کہ پاکستان دنیا کا بہترین آم پیدا کر رہا ہے. اس کی برانڈنگ کس نے کرنی ہے, اس کی مارکیٹنگ کس نے کرنی ہے, اس کے ساتھ جو اور دوسری چیزیں ہیں وہ کس نے کرنی ہے, اور کہاں ہے آپ کا وہ ایکسپورٹ پروموشن بیورو جو ہے. یہ سارے رولز اس کے تھے, ان کو چاہیے تھا کہ وہ اس کے اندر ایک آ کے جو کرٹیکل رول ہے وہ ادا کرتے اور یہاں کا جو لوکل کسان ہے اس کو پروموٹ کرتے. یہ آپ کا وہ ایگریکلچر سیکٹر ہے, یہ پروموٹ ہوگا تو اس کے ساتھ لنک ہے آپ کی انڈسٹری, اس کے ساتھ لنک ہے آپ کا سروسز سیکٹر. تو یہ بنیادی طور پہ جو آپ کا بنیادی سیکٹر ہے اسی کو جب آپ نے تباہ کر لیا ہے تو باقی دونوں کو تباہ کرنے کی ضرورت نہیں ہے, وہ خود ہی ہو جائیں گے. مڈل مین کا کردار کیسا ہے سر؟ مڈل مین کا کردار اس میں بہت تباہ کن ہے, کیونکہ ایک کسان ہے وہ سارا سال گرمی سردی دیکھتا ہے, موسم کے جھٹکے بھی سہتا ہے, سیڈ مافیا بھی اس کو فل دباتا ہے, اس سے جو ہے نا بلیک میل کر کے جو 1000 روپے کا سیڈ ہوتا ہے وہ 10,000 20,000 کا اسے لینا پڑتا ہے. جو اس کے بعد فرٹیلائزر والے اسے جو ہے 3,000 کی 3,500 کی ڈی اے پی جو ہے وہ 10,000 کی بھی ہم نے پرچیز کی ہے. تو اس میں یوریا شارٹ ہے. بہت سارے لوگ کہتے ہیں, انڈسٹریلسٹ کہتے ہیں, حکومت کہتی ہے اویلیبل ہے. کہاں اویلیبل ہے؟ کوئی اگر ٹی وی پہ پروگرام کرے, کوئی سوشل میڈیا پہ ڈالے, اسے فون آتا ہے کہ جی لے لیں, ادروائز مارکیٹ میں شارٹ رہی ہے گندم کے سیزن میں. تو اس سچویشن میں یہ سارا مڈل مین کا یہ نہیں ہوتا کہ اینڈ والا ہی مڈل مین ہو کہ گندم ہو گئی ہے یا کپاس ہو گئی ہے اس کے بعد جو مڈل مین نے کمایا. آپ یہ دیکھیں مڈل مین تو شروع سے کما رہا ہے, اس میں سیڈ والا بھی مڈل مین ہے, اس کا فرٹیلائزر والا بھی, جو اس میں پیسٹی سائیڈز والا بھی, یہ سارے مڈل مین ہیں اور یہ سارے لوٹ رہے ہیں. اور لوٹنے والا اکیلا کسان, باردانے والا بھی تو ساتھ, باردانے والا مطلب سارے یہ لوٹ رہے ہیں. اس میں منڈی والا بھی لوٹ رہا ہے, اس میں جو لوٹ رہا ہے وہ بیچارہ اکیلا کسان ہے. دیکھتے ہیں وہ کب تک اس کو مطلب لے پاتا ہے اس برڈن کو. میرے خیال میں اس میں تھوڑا سا میں ایڈ کروں تو جو مڈل مین ہے بیسیکلی وہ کسان ہے. جس کو آپ مڈل مین کہہ رہے ہیں وہ تو کسان سے پہلے اس کا رول شروع ہو جاتا ہے. بیج اس نے دینے ہیں, آپ کی پروڈکشن ہوئی, گندم بیچی آپ نے, اچھا گندم بک گئی, اچھا یہ تمہارے پچھلے پیسے تو کور ہو گئے ہیں, اب بتاؤ آگے کیا کرنا ہے. آگے اس نے چاول کی فصل کاشت کرنی, اس کو بیج چاہیے, اس کو کھادے چاہیے, اس کو جو پنیری لگوائی اس کے لیے پیسے چاہیے, اس کو مزدور چاہیے. تو وہ جو مڈل مین جس کی آپ بات کر رہے ہیں اس کا رول تو پہلے شروع ہو گیا ہے. اب وہ مڈل مین جو ہے جب پروڈکشن ہوگی تو پھر وہ آ جائے گا. کسان کہاں پہ ہے؟ کسان درمیان میں ہے. تو ٹرم جو ہے اس کے رول چینج ہو گئے. جیسے آپ کہہ رہے ہیں کہ کسان کب تک لٹے گا؟ جب تک کسان کی اب ڈائریکٹ ایکسیس نہیں کریں گے کسان لٹتا رہے گا. آپ سے میں نے کہا کہ چائنا میں کیا ہے کہ جو فارمر ہے یا جو پروڈیوسر ہے, ٹھیک ہے ہم اس طرح بات کر لیتے ہیں, اس کو ڈائریکٹ لنک کیا انہوں نے مارکیٹ کے ساتھ. ہمارے ہاں کسان مارکیٹ کے ساتھ لنک نہیں ہے, وہ نہ لنک ہونے کی وجہ سے جو آپ کا مڈل مین ہے اس کے ہاتھ میں. اس میں بیسیکلی دیکھیں کہ اگر کسان اکیلا ہے, آپ 2-2 ایکڑ والے کسان کو کوئی بھی لنک نہیں کر سکتا. اگر یہ کمپنیز بنیں گی جیسا کہ میں نے پہلے بات کی, جو دنیا کے کئی ملکوں میں چل رہا ہے سیٹ اپ, تو پھر تو اس میں کوئی ایشو نہیں ہے. اب جہانگیر ترین صاحب ہیں, ان کا فارم ہے, ان کی باقاعدہ کمپنی ہے, ان کو کوئی ایشو نہیں ہے مارکیٹنگ کا, اس میں ان کا پروفٹ بھی میکسیمم ہوتا ہے. تو ایسے ہی اگر یہ کمپنیز کا ترین صاحب والا سسٹم ہی اسی قسم کا لانچ کر دیا جائے تو ہماری اکثر مسائل اس میں, باقی لوگ بھی اس میں شامل, پھر بلیک میلنگ بھی نہیں ہوگی, مڈل مین کا جو ہے اس میں ایکسپلائٹیشن بھی نہیں ہوگی, نسبتاً مطلب یہ چیزیں کنٹرول ہو جائیں گی. پروگرام کا آخری حصہ ہے اور آخری حصے میں فہد صاحب سب سے پہلے آپ سے گزارش کروں گا کہ کوئی پیغام نئی نسل کے لیے ایک استاد کے طور پر اور ایک ماہر کے طور پر, ایک محقق کے طور پر آپ نئی نسل کو کیا پیغام دینا چاہتے ہیں؟ اگر ہم نئی نسل کی بات کریں, بیسیکلی نئی نسل سے جو ہے ہم یہ مراد لیتے ہیں یوتھ جو اس ٹائم ہماری یونیورسٹیز میں ہے, کالجز میں ہے, ہائی اسکول میں ہے. تو یہ یوتھ کے لیے ایک بڑا پوٹینشل ٹائم ہے, کیونکہ پاکستان میں اس وقت جو یہ کالجز یونیورسٹیز میں یوتھ آ رہی ہے یہ میکسیمم پیک پہ ہے. یہ کیونکہ آبادی کی وجہ سے اس ٹائم جو ہے پیک شروع ہو گیا ہے اس کا, اور آنے والے چند سالوں میں پاکستان میں یہ جو انڈر 18 پاپولیشن ہے یہ نسبتاً اس کا پرپورشن ٹوٹل پاپولیشن میں کم ہونا شروع ہو جائے گا. تو یہ اچھی بات ہے, ہمارے پاس بے تحاشا یوتھ اویلیبل ہے. اور بیڈ تھنگ از دیٹ کہ اس یوتھ کو ہم نے سنبھالنا کیسے ہے, ہم سنبھال نہیں پا رہے. والدین کہتے ہیں یہ استاد کی ذمہ داری ہے, استاد کے پاس اتنا پریشر ہے کہ وہ یہ سمجھتا ہے یہ والدین کی ذمہ داری ہے. تو اس میں
इसी तरह से यूनिवर्सिटी वाला उस्ताद कहता है कॉलेज वाले उस्ताद की है, कॉलेज वाला कहता है स्कूल वाले की है, स्कूल वाला कहता है वालिदैन की है। तो अल्टीमेटली हम सब ने जिम्मेदारी लेनी है, हम सब जिम्मेदार हैं इस चीज की। तो यूथ को अब इसमें अगर दुनिया का हम एनवायरनमेंट देखें तो इस टाइम जो है दुनिया में हर चंद साल बाद जो है जॉब्स की नेचर चेंज हो जाती है। अभी जो मैं फोरकास्ट करता हूं कि 70% जॉब्स ये यूथ जो अभी करंट है ये जब आएगी मार्केट में या मिडिल एज तक पहुंचेगी तो इसमें 70% प्रोफेशन चेंज हो गए होंगे। खासतौर पे इसके कोविड-19 के बाद ये ट्रेंड बहुत ज्यादा हो गया है और आईटी कंपनीज की, अमेरिका की, कॉर्पोरेट वर्ल्ड की इन्वेस्टमेंट है कि उन्होंने इसको चेंज करना है प्रोफेशंस को। तो न्यू प्रोफेशन इमर्ज होंगे आपके फ्रीलांसिंग में, आपके रिमोट वर्क फ्रॉम होम में, आपके रिमोट वर्क के जरिए से। तो अगर आप आईटी को ओढ़ना बिछौना बना लेते हैं, मेरा यूथ के लिए मैसेज है कि अगर आप आईटी को ओढ़ना बिछौना बना लेते हैं, अगर आप फ्रीलांसिंग में, अगर आप रिमोट वर्क में, अगर आप वर्क फ्रॉम होम में, इन चीजों में चले जाते हैं, वहां पे स्किल्स डेवलप कर लेते हैं, तो आपके लिए जो है ना देयर आर द मेनी वेरियस चांसेस, वेरियस अपॉर्चुनिटीज। और अगर आप ऐसा नहीं करते तो इसमें सिचुएशन हमारे लिए बड़ा डिफिकल्ट है। और मेरा वालिदैन के लिए और असातिज़ा के लिए ये मैसेज है कि खुदारा इस यूथ की जिम्मेदारी लें। ये हार्डली 10 साल तक ये पोटेंशियल ये रहेगा, ये फ्लो जो बढ़ता जा रहा था, इसके बाद ये फ्लो टूट जाएगा, फिर हमारे पास चंद एक लोग होंगे। लेकिन ये 10-20 साल बहुत अहम है हमारी कौम के लिए। इसमें हमें इन्हें ड्रग्स से भी दूर रखना है, हमें इन्हें नेगेटिव एक्टिविटीज से भी दूर रखना है, हमें इन्हें पॉजिटिव स्ट्रीम में लाना है। तो ये मेरा वालिदैन और असातिज़ा के लिए मैसेज। बहुत शुक्रिया जी। शाहबाज साहब, आप का क्या पैगाम होगा? हाँ जी, मैं डॉक्टर फाज साहब की बात को ही सेकंड करूंगा कि 2050 तक पाकिस्तान जो है वो यंग पाकिस्तान रहेगा। उसके बाद जो यूथ पॉपुलेशन है वो डिक्लाइन होना शुरू हो जाएगी। और ये मैं समझता हूँ कि पाकिस्तान की हिस्ट्री के अंदर एक ऐसा फेज है कि इस यूथ को हम इस्तेमाल करके पाकिस्तान को जहां तक चाहें हम उसको ग्रो कर सकते हैं। इसमें जारी सी बात है सोसाइटी का रोल है, इसके अंदर वालिदैन का रोल है, उस्ताद का रोल है, बीइंग अ पाकिस्तानी मेरा रोल है, और सबसे इंपॉर्टेंट जो है हमारे जो लीडरान हैं। हमें देखें, हम बेहतर हैं दुनिया से, हम ठीक है बेईमान हैं, हम ठीक है पॉलिटिकल वक्तों पे अनस्टेबल हैं, ठीक है हमारे पास इकोनॉमिक क्राइसिस है, ये भी हम कवर कर लेंगे। लेकिन इस सारे में हमें जो अपॉर्चुनिटीज हैं उसको देखना है, कैसे हम यूथ जो है इसको इस्तेमाल करके वो जो सारे मैंने आपको इशू क्राइसिस बताए हैं उसको हम कवर करें। क्योंकि ये जो वक्त है इसमें लीडरान को, वो लीडर ही क्या जो क्राइसिस के अंदर अपनी कौम को लीड करके उस क्राइसिस से नहीं निकालता, मैं उसको लीडर नहीं मानता। और हर बंदे को अपने इसका काम करना चाहिए। मैं बीइंग अ रिसर्चर, जो मुझे समझ आई कि शायद मेरे रब ने मुझे पैदा ही इसी काम के लिए किया है, तो आज अल्लाह का शुक्र है लोग पढ़ते हैं, स्टूडेंट गाइडेंस भी लेते हैं, और कुछ लोग मुझे नेशनल हीरो भी मानते हैं। तो मैं ये समझता हूं कि हम क्यों किसी दूसरे को ये देखें, हम खुद ही नेशनल हीरो क्यों नहीं बनते। उसके लिए हमें मेहनत करना पड़ेगी, और मेहनत के अलावा मेरा नहीं ख्याल कोई दूसरा हथियार है कि आप कामयाब हो सकें। जी नाज़रीन इकराम, बहुत शुक्रिया आप दोनों मेहमानों का। नाज़रीन इकराम, इसके साथ ही आज के प्रोग्राम का वक्त खत्म हुआ। अपने मेज़बान रज़ीन रज़ी को इजाज़त दीजिए। अगले हफ्ते दोबारा मुलाकात होगी नए मौजू के साथ, नए मेहमानों के साथ। खुदा हाफिज़।